پاہڑانوالی بازار تشدد کیس کی صلح، معززین علاقہ کی مداخلت پر مدعی مقدمہ ناظم مکن نے رضائے الہی کی خاطر ملزمان کو معاف کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق ہمارے نمائندہ محمد شہباز مغل کی رپورٹ کے مطابق چند روز قبل پاہڑانوالی بازار میں تشدد کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی، جس پر ڈی پی او منڈی بہاؤدین نے فوراً نوٹس لیتے ہوئے ایس ایچ او پاہڑانوالی کو فوراً مقدمے کے اندراج اور ملزمان کو گرفتاری کا حکم دیا تھا۔ بعد ازیں یہ خبر الیکٹرانک میڈیا کی زینت بنی، جس پر آئی جی پنجاب نے نوٹس لیتے ہوئے آر پی او گجراوالہ سے واقعے کی رپورٹ طلب کی تھی۔ خوش قسمتی سے معززین علاقہ کی مداخلت کر کے اس آگ پر بروقت قابو پا لیا اور دونوں خاندانوں کے درمیان صلح کروا دی گئی۔ آج ملزم فریق نے لسوڑی کلاں جا کر ناظم میکن سے معافی مانگی، جس پر ناظم میکن وغیرہ نے بھی لوس معاف کر دیا۔ سید ریاض حسین بخاری، مرزا محمد انور، چودھری حسین مشتاق گوندل، چودھری عاشق حسین، چودھری ساجد محمود شیخو، چودھری محمد ارشد بوسال اور دیگر معززین کا اس صلح میں اہم کردار ہے۔ محمد شہباز مغل، منڈی بہاؤدین۔